مسیمائے ثبوت جزے بے ایمان دے دیں گے. آپ کو اپنے جذبے کا اظہار کرنا ہے, سماعت فرما لیں کہ مسیمائے ثبوت جزے بے ایمان دے دیں گے. مسیمائے ثبوت جذبے ایمان دے دیں گے. دیکھیے بہت بہت محنت کر رہا ہوں نا, اس سے زیادہ ضرورت ہے. مسلمان کے ثبوت جذبے ایمان دے دیں گے, کہ مسلمان کے ثبوت جذبے ایمان دے دیں گے. ہر نبی کے چاہنے والے, نبی کے چاہنے والے نبی پر جان دے دیں گے. ارے نبی کے چاہنے والے. ماشاء اللہ چچا جان نے لاج رکھ لی. نبی کے چاہنے والے نبی پہ جان دے دیں گے. اچھا ایک بات, آپ لوگوں کی اجازت ہے ایک شعر اور پڑھیں. اچھا میں پڑھ رہا ہوں تو کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ آپ پڑھ رہے ہیں, آپ پڑھیں گے تو مجھ کو کیسا لگے گا میں دیکھنا چاہتا ہوں. ایک مرتبہ صرف یہ کہنا ہے, نبی کے چاہنے والے نبی پر جان دے دیں گے. میں پڑھتا ہوں, سماعت کریں میرے ساتھ, آپ لوگوں کو پڑھنا ہے, میں سننا چاہتا ہوں. کہ نبی کے چاہنے والے نبی پر. آج سارے لوگ شاعر ہو گئے ہیں, اللہ کا فضل ہو گیا ہے. کہ نبی کے چاہنے والے نبی پر جان دے دیں گے. اور شورت بھائی آپ کیونکہ حافظ بھی ہیں, اللہ کا فضل ہے آپ کے اوپر, ایک شعر میں پڑھتا ہوں, سماعت فرما لیں. کہ ہمارا سر کٹے یا گھرے لوٹے منظور ہے لیکن. ارے ہمارا سر کٹے یا گھرے لوٹے منظور ہے لیکن. دوسرا مصرع میں پڑھ رہا ہوں, میں آپ کو ہرگز نہیں کہوں گا کہ آپ سبحان اللہ کہیں, اگر آپ کا دل کہے تو کہیے گا ورنہ چپ رہیے گا. سماعت فرما لیں. کہ ہمارا سر کٹے یا گھرے لوٹے منظور ہے لیکن. ہمارا سر کٹے یا گھر لوٹے منظور ہے لیکن. کہ ہمارا سر کٹے یا گھر لوٹے منظور ہے نہ ہوگا ہمیں, نہ ہوگا ہمیں سے ہرگز. ہاں نہ ہوگا ہمیں سے ہرگز عظمت قرآن دے دیں گے. نہ ہوگا ہمیں سے ہرگز عظمت قرآن دے دیں گے. نبی چاہنے والے نبی پہ جان دے دیں گے. اور یو پی کے انتخاب کے بعد مسلمانوں کو جس حوصلہ کا اظہار کرنا چاہیے تھا وہ ہوا نہیں. ایک شعر اس حوالے سے مختار بھائی آپ تک پہنچا رہا ہوں, سماعت کریں. کہ رگوں میں جوش خالد کا ہے ایوبی کی ہمت ہے. ارے رگوں میں جوش خالد کا ہے ایوبی کی ہمت ہے. ارے رگوں
پہ کفر کے سینے پہ ہم آزان دے دیں گے کہ چڑھ کے کہ چڑھ کے کفر کے سینے پہ ہم آزان دے دیں گے نبی کے چاہنے والے نبی جان دے دیں گے. اور ایک آخری شعر اس حوالے سے پڑھتا ہوں کہ کبھی بھی اللہ والے مر کے مٹی میں نہیں ملتے. ایک شعر سماعت فرما لیں کہ کبھی اللہ والے قبر میں مردہ نہیں ہوتے. اگر ایسی بات ہوتی تو اجمیر میں بارہ ماہ شب و دن آپ چلے جائیں, بھیڑ پہ بھیڑ بڑھتی رہتی ہے, گھٹتی نہیں ہے. سماعت فرما لیں کبھی اللہ والے قبر میں مردہ نہیں ہوتے, کبھی اللہ والے قبر میں مردہ نہیں ہوتے, کہ کبھی اللہ والے قبر میں مردہ نہیں ہوتے. ہر دلیل اس کی ہمارے ہیں, دلیل اس کی ہمارے ہیں, دیکھ سلطان دے دیں گے, دلیل اس کی ہمارے ہیں, دیکھ سلطان دے دیں گے نبی کے چاہنے والے نبی پر جان دے دیں گے.